God knows this, all religion. Brother, if you are believing in all the religions, that means irrespective whether you are following other religion or not, you are not following Hinduism. Brother, you are not following Hinduism. What I am telling you, God is sleeping now. He knows everything. He created all the earth and heaven. So He knows every religion have their own place, like Islam. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आपने ये मुहावरा अपनी ज़िंदगी में अक्सर सुना होगा कि हाँ, सारे गलत कह रहे हैं और तुम अकेले ठीक कह रहे हो, या फिर पूरी दुनिया तो इस जानिब है और तुम अकेले अलग से खड़े हो। क्या पूरी दुनिया गलत और तुम अकेले ठीक कह रहे हो क्या? दोस्तों, इसी नौयत का सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रख दिया गया था। डॉक्टर जाकिर नाइक से एक हिंदू शख्स ने, जो कि उम्र में काफ़ी ज़्यादा था, उसने सवाल किया था कि डॉक्टर साहब, पूरी दुनिया बुतों की पूजा करती है। चीन आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क है, भारत दूसरा बड़ा मुल्क है। चीन में बुतों की पूजा है, भारत में बुतों की पूजा है। इसी तरह से ईसाई लोग भी जिस तरह से मुसलमान इबादत करते हैं वैसे नहीं करते। मुसलमान तो दुनिया में थोड़े से हैं, तो पूरी दुनिया गलत है क्या और आप मुसलमान बिल्कुल ठीक हैं? ये कैसे हो सकता है? दोस्तों, ये सवाल तो बहुत अहम था और आमतौर पर हम भी ऐसी लॉजिक से कन्विंस हो जाते हैं जब हमें कोई ये समझाता है कि पूरी दुनिया अगर इस तरह से कोई काम कर रही है, आप अनोखे तरीके से क्यों आ रहे हैं? ये सवाल भी डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रखा गया था, मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसका इंतहाई खूबसूरत और गहराई से समझ आने वाला जवाब दिया। हमारी आज की वीडियो इसी हवाले से है। दोस्तों, जान लीजिए कि टीम हम कदम आपके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की अंग्रेजी जबान में की गई गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा लाती है। आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब और डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब आप तक पहुंचाते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक जो ही माइक पर आए तो उन्होंने हस्बे रिवायत कहा कि मेरे इस भाई ने सवाल बहुत अच्छा किया है, और डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसको मुखातिब करते हुए कहा, ब्रदर, इट्स नॉट मेजॉरिटी विच प्रिवेल्स इन इस्लाम, इट्स द ट्रुथ। यानी मेरे भाई, ये अक्सरियत नहीं है जिसको हम सच मानते हैं। इस्लाम उसको हक मानता है जो सच हो और वाज़ेह हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मिसाल के तौर पर आज से 100 साल पहले तक पूरी दुनिया ये मानती थी कि ये जो कायनात और दुनिया है ये गोल नहीं, ये फ्लैट है, और उसके बाद साबित हुआ कि ये दुनिया फ्लैट नहीं गोल है। तो उस वक्त के लिहाज से जब अक्सरियत सारी ये कह रही थी कि दुनिया फ्लैट है, तो यानी कि ये दुनिया फ्लैट हो गई थी उस मौके पर। अगर सारी दुनिया गलत कह रही है तो क्या गलत को सही मान लिया जाए? नहीं। यही तो इस्लाम सिखाता है। अगर सब गलत रास्ते पर हैं और आप इस्लाम पर होते हुए सही रास्ते पर हैं, तो आप अपने रास्ते पर रहिए, बल्कि दूसरे गलत लोगों को भी सही रास्ते पर लाइए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह इसरा चैप्टर नंबर 17 और आयत नंबर 81 में फरमाता है, तर्जुमा, कह दो कि सच आ गया और अब बातिल का खात्मा हो जाएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस्लाम अक्सरियत के साथ नहीं, इस्लाम हक और सच के साथ चलता है। मिसाल के तौर पर अमेरिका में, यूरोप में, बहुत से ममालिक में फौहश फिल्मों को लोग तस्लीम करते हैं, और एक अक्सरियत है पूरी दुनिया की जो ये कहती है कि फौहश फिल्में देखना कोई बुराई नहीं है। क्या आपको भी ऐसा ही लगता है मेरे भाई? इस शख्स ने जवाब में ना कहा तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने मुस्कुराते हुए कहा, जी हाँ, अब पूरी दुनिया कह रही है कि फौहश फिल्में देखो और आप अकेले खड़े कह रहे हैं कि नहीं देखो। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि वो देखना गुनाह है, वो गलत है, लिहाजा आप नहीं देखेंगे। इसी तरह से अक्सरियत अगर कुछ कह रही है तो लाजमी नहीं कि वो ठीक भी कह रही हो। साथ में डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि आपने ये फरमाया कि दुनिया में अक्सर हिस्सा ईसाइयों का है और वो भी बुतों की पूजा करते हैं। जी हाँ, मैं मानता हूं कि ईसाई बुतों की पूजा करते हैं, मगर ईसाइयत ये कभी नहीं सिखाती। अपने आप को दुरुस्त कर लीजिए। ईसाइयत ने ये कभी नहीं कहा कि बुतों की पूजा की जाए। हाँ, मौजूदा दौर के चर्च और वहाँ के पोप या फिर दीगर लोग, पादरी आजकल के ईसाइयों को ये सिखा रहे हैं, तो ये इनकी गलती है। ईसाइयत ने कभी बुतों की पूजा करने को नहीं कहा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मुझे उम्मीद है आपने बाइबल पढ़ी होगी। बुक ऑफ डेट्रोनॉमी चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 7 to 9, यहाँ कहा गया है, अल्लाह ने ईसाइयों के लिए पैगाम दिया है। तर्जुमा, तुम्हें मेरा कोई इमेज या तस्वीर नहीं मिलेगी। जमीन की गहराइयों में, आसमान की बुलंदियों में मैं नजर नहीं आऊंगा। और ऐसा ही पैगाम ईसाइयों की मजहबी किताब बुक ऑफ एक्सपोडस चैप्टर नंबर 20 और उसका हिस्सा 3 से 5 तक दिया गया है। लिहाजा ईसाइयों के अकीदे के लिहाज से ओल्ड टेस्टामेंट के मुताबिक साबित हो गया कि बुतों की पूजा ईसाइयत में नहीं है। इसी तरह से गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 17 to 20 हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तर्जुमा, मैं अल्लाह के अहकामात को मिटाने नहीं आया बल्कि उन पर अमल करने के लिए आया हूँ, और जो भी अल्लाह के छोटे से हुक्म की हुक्म अदूली करेगा और मुझे भी ऐसा करने को कहेगा वो कभी जन्नत में नहीं जाएगा, और जो अल्लाह के अहकामात पर अमल करेगा वो इंशाअल्लाह जन्नत में दाखिल होगा।
اور تم میں سے جب تک کوئی تقوی حاصل نہیں کر لیتا وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ان تمام تر حوالوں سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ عیسائی بھی بتوں کی پوجا نہیں کر سکتے اور وہ بت نہیں بنا سکتے، لیکن موجودہ دور کے عیسائی ایسا کرتے ہیں۔ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ سارے عیسائی ایسا نہیں کرتے، البتہ کیتھولک چرچ والے ہیں وہ ایسا کرتے ہیں۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک کا جواب ابھی جاری تھا، مگر ڈاکٹر ذاکر نائک نے اچانک سے اس آدمی سے جو سوال کیا تھا اس کے بعد ساری صورتحال بدل کر رہ گئی تھی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اچانک سے اس سے سوال کیا، کیا تم بتوں کی پوجا کرتے ہو؟ اس شخص نے جواب میں کیا کہا، آئیے آپ کو وہ منظر دکھاتے ہیں۔ I am doing now. But you're not following the Veda. Because I believe in all religion, all they are Believe same. all the God knows, because God knows this. All religion. یہ شخص ہاں یا نہ میں کنفیوز نظر آیا اور کہنے لگا کہ میں تو سارے ہی مذاہب کو مانتا ہوں اور جو اصل خدا ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ صحیح مذہب کون سا ہے، اسی لیے میں سارے مذاہب کو مانتا ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس ہندو شخص کو مخاطب کرتے ہوئے ابھی یہ کہا ہی تھا کہ اگر تم بتوں کی پوجا کر رہے ہو تو تم ہندو جو مذہبی کتابیں ہیں ان پر بھی عمل نہیں کر رہے، مگر جواب میں اس شخص نے انتہائی گستاخانہ اور احمقانہ بات کر دی تھی۔ اس نے کہا تھا تمہارا خدا کیا اوپر سو رہا ہے؟ وہ نہیں دیکھ رہا دنیا میں کتنے مذہب بن گئے ہیں؟ اسی خدا نے تو جنت اور جہنم بنائی، یہ پوری دنیا بنائی، اسے نظر نہیں آ رہا کیا یہ سب؟ ڈاکٹر ذاکر نائک کو یہ بات بہت بری لگی تھی، مگر ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کے باوجود تحمل سے جواب دیا، اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس موقع پر کوئی اور بات کرنے کے بجائے یہ کہا کہ مجھے ٹوکو مت، کیونکہ اور بھی لوگ ہیں جو انتظار کر رہے ہیں، مجھے میری بات مکمل کرنے دو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آپ نے کہا کہ تمہارا خدا سو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں سورہ بقرہ کے چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 255 میں فرماتا ہے، ترجمہ، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم۔ اللہ ہر جگہ موجود ہے اور اس کو اپنا آپ ثابت کرنے کے لیے کوئی مشکل بھی نہیں، نہ وہ سوتا ہے نہ اس کو نیند چاہیے جیسے مجھے اور تمہیں چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اور رہ گئی بات مختلف مذاہب کی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ یونس چیپٹر نمبر 10 ورس نمبر 99 میں بالکل واضح طور پر فرما دیا ہے، ترجمہ، اگر اللہ چاہتا تو وہ ہر انسان کو مسلمان بنا دیتا، لیکن یہ ان کے لیے اس دنیا میں ایک آزمائش ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان تھا، کن فیکن، اللہ کہے گا ہو جا تو وہ ہو جائے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اس وقت ہمیں آزما رہا ہے، مجھے آزما رہا ہے، تمہیں آزما رہا ہے، اس دنیا کو آزما رہا ہے۔ اگر اللہ چاہتے تو تمہیں بھی مسلمان بناتے، اس پوری دنیا کو مسلمان بنا سکتے تھے، لیکن پھر آزمائش کیسے ہوتی، معلوم کیسے ہوتا کہ کون متقی ہے، کون حق پر چل سکتا ہے، جنت یا جہنم میں کون کون جائے گا، اس کا تعین کیسے ہوتا؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہاں پر یہ بھی کہا کہ اب آپ نے شروع میں یہ کہا تھا کہ بدھزم میں بھی بتوں کی پوجا ہوتی ہے، لائیں دکھائیں مجھے کسی مذہبی کتاب سے بدھزم کی جس میں لکھا ہو کہ بتوں کی پوجا کرنی چاہیے۔ آپ نے کہا پوری دنیا بتوں کی پوجا کرتی ہے، دراصل ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ہندوازم میں بتوں کی پوجا منع ہے، اسلام میں بتوں کی پوجا منع ہے، عیسائیت میں بتوں کی پوجا منع ہے، بدھزم میں بتوں کی پوجا منع ہے، اور یہی دنیا کے بڑے مذاہب ہیں، لہٰذا آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پوری دنیا بتوں کی پوجا کر رہی ہے اور مسلمان نہیں کر رہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب اگر کل کو کوئی مسلمان خدا نخواستہ نعوذ باللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مجسمہ یا بت بنا لیتا ہے تو کیا بولیں گے وہ ٹھیک کر رہا ہے؟ نہیں، وہ غلط ہے، اسلام نے سب سے منع کر رکھا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کہا ہی نہیں ہے کہ ان کا بت بنایا جائے اور اس کی پوجا کی جائے، یہ غلط ہوگا۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جب بھی کسی بھی مذہب کو پڑھنا ہے، سمجھنا ہے، تو اس مذہب پر عمل کرنے والوں کو مت دیکھو، اس مذہب کے ماننے والوں کو مت دیکھو، وہ کچھ بھی کر رہے ہوں گے، کہیں بھی کچھ بھی چل رہا ہوگا، کوئی ٹھیک کر رہا ہوگا، کوئی غلط کر رہا ہوگا، اس مذہب کو پڑھو، اس مذہبی کتابوں کو جا کر پڑھیں اور مطالعہ کر کے سمجھیں کہ وہ مذہب کیا کہتا ہے۔ مذہب پر عمل کرنے والے تو کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہاں پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے ہلکے پھلکے انداز میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، میرے بھائی مہیش، مجھے مت دیکھو، اسلام کو دیکھو، قرآن پڑھو، ویدھا پڑھو، بائبل پڑھو، ان تمام مذہبی کتابوں میں جو کچھ مشترک ہے، جو ایک جیسا ہے، کم سے کم اس پر تو عمل کرو۔ اور جیسے آپ نے کہا کہ آپ سبھی مذاہب کو مان رہے ہیں، تو آپ اس کا مطلب ہے کہ آپ سبھی مذاہب کے خلاف ہیں، آپ ہندوازم پر بھی عمل نہیں کر رہے، آپ عیسائیت پر بھی نہیں کر رہے، آپ اسلام پر بھی نہیں کر رہے، کم سے کم ان تمام مذاہب میں جو ایک جیسا ہے اس پر تو عمل کیجئے۔ لہٰذا مہیش بھائی، جس دن آپ بتوں کی پوجا کرنا چھوڑ دیں گے، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ کرتے ہیں، اور میں نے ثابت کیا کہ کسی مذہب میں ایسا نہیں ہے کہ بتوں کی پوجا کی جائے، تو پھر آپ اس دن کم سے کم جو ان تمام مذاہب کہہ رہے ہیں کہ بتوں کی پوجا چھوڑیے، نہ کریں، آپ وہ تو پہلا قدم اٹھائیے، وہ تو کریں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کا جواب مکمل ہو چکا تھا اور یہ شخص انتہائی مطمئن نظر آیا اور ڈاکٹر ذاکر نائک کا شکریہ ادا کرنے لگا۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ٹیم ہم قدم آپ کے لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ لاتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔